بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. الله جل شأنه وتم إحسانه اپنے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی شان اور عظمت کا اظہار اس انداز میں فرمایا کہ دوسرے انبیاء کے اذکار قرآن کریم میں بیان کرنے کے بعد جو الخالق کائنات رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اور عظمت کا اظہار فرما رہا ہے وہ انتہائی ایمان افروز ہے. میں اس گفتگو کا جو تسلسل ہے اس کو لے کر آگے جانا چاہتا ہوں. حضرت ابن منقدر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا یہ معمول تھا کہ مسجد نبوی شریف کے ایک جگہ پر خاص جگہ تھی جہاں پر جب بھی آپ جاتے تو آپ وہاں پر لیٹتے اور اپنے جسم کو اس زمین کے ساتھ مس کرتے. پوچھنے والے نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے اس خاص مقام پر تم اپنے جسم کو ساتھ مس کرتے ہو اور لیٹتے ہو؟ انہوں نے کہا کوئی بہت بڑی بات بھی ہے اور نہیں بھی, وہ یہ کہ میرا اس جگہ پر لیٹنا فقط اس لیے ہے کہ میں نے اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس جگہ پر ایک بار لیٹے ہوئے دیکھا تھا. ناظرین اب ذرا غور کیجیے اس بات پر. اس افراتفری کے دور میں, اس فرقہ بازی کے دور میں, صبح و شام فتووں کے دور میں, عجیب عجیب قسم کی شیطانیت کے دور میں یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب کا معمول ہے, یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے. حضور کے جسم اطہر سے فیض حاصل کیا, بلکہ جو جسم پاک کے ساتھ جو زمین لگ گئی اس زمین کے ساتھ اپنا جسم لگا کے فیض حاصل کر رہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ کا معمول, آپ فرماتے ہیں ہمیشہ حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منبر شریف پر جہاں جلوہ افروز ہوتے تھے آپ آتے, اپنے ہاتھ اس جگہ پر لگاتے, اس سیڑھی پر لگا کے جہاں جہاں حضور کا جسم ہوتا خدا کی قسم آپ لگا کے تو اپنے چہرے پر اپنے جسم پر مل لیا کرتے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سرکار مدینہ صلی اللہ عنہما آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں اور آپ کا یہ معمول اور بھی ہے, حضور کا ہاتھ مبارک دیکھتے بوسہ دیتے اور بوسہ دے کر خوش ہوتے اور خوش ہو کے کہتے کہ اللہ جل شانہ و تم احسانہ نے ہمیں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت اللہ نے ہم پر انعام کیا ہے اور احسان کیا ہے. ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی روایت ہے, آپ فرماتی ہیں بخاری اور ابو داؤد شریف میں اور دیگر کتب کے اندر یہ حدیث موجود ہے اور یہ واقعہ موجود ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سیدہ پاک خاتون قیامت اور خاتون جنت جو جنتی جوانوں کی ماں ہے, جنتی جوانوں کے سردار کی سرداروں کی ماں ہے اور مولا کائنات کی زوجہ محترمہ ہے اور بیٹی امام الانبیاء کی ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ ام المومنین کی روایت ہے سیدہ عائشہ صدیقہ کی, حضور جب تشریف لے جاتے سیدہ پاک کے گھر میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ پاک کے لیے کھڑے ہو جاتے. سبحان اللہ سبحان اللہ, میں سیدہ پاک کی
اس تعظیم اور آپ کے ساتھ حضور کی یہ شفقت پر قربان جاؤں، جنتی جوانوں کی سردار بننا کوئی ویسے نہیں تھا، کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتا دیا تھا کہ یہ جنتی عورتوں کی سردار میری بیٹی ویسے نہیں ہے، اس کی عزت اور اس کا احترام میں خود یعنی محمد مصطفیٰ میں خود کر رہا ہوں، کھڑے ہوتے اور اپنی جگہ دیتے اور ان کا ہاتھ پکڑ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چوم لیا کرتے، اور ام المومنین فرماتی ہیں ایک یہ معمول تھا کہ جب وہ آتی حضور کھڑے ہو جاتے، اور ایک دوسرا معمول تھا حضور جب تشریف لے جاتے تو خاتون قیامت جنتی عورتوں کی سردار حسنین کریمین کی ماں مولا کائنات کی زوجہ محترمہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے پر آپ بھی کھڑی ہو جائیں، اور کھڑی ہو کر حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دست مبارک پکڑ دی اور آپ حضور کے دست انور کو بوسہ دے دیں۔ میرے بھائی بات معمولی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آمنہ کے لال جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عرب کے معاشرے میں یہ بات بتا دی، وہ لوگوں جن بچیوں کو تم منحوس سمجھ کے زندہ درکور کر دیتے ہو خدا کی قسم وہی بیٹیاں جنت میں جانے کا ذریعہ ہیں، آؤ جس نے بچیوں کی نیک اور صالح پرورش کی ہے اور ان کی عزت کی ہے، ان کو پالا ہے، ان کو ان کی صحیح تربیت کی ہے، تو وہ ماں باپ اس بیٹی کے ذریعے جنت کا سما بنا لیں گے۔ میرے بھائیو یہ ہے عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا، جس طرح کہ میں نے بتایا کہ یہ معمول تھا صحابہ کا اور یہ معمول تھا اہل بیت اطہار کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جس چیز سے نسبت ہو جاتی، حضور رحمت عالم حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ ہو بہت بڑے جرنیل، ان کے متعلق تو یہ معمول یہ مرقوم ہے، لکھا ہوا ہے کہ وہ ایک جمعہ جب پڑھتے تو اگلا جمعہ ایک نہ ایک شہر فتح کرتے اور پھر آگے جا کے جمعہ پڑھتے، اتنا مجاہد۔ ایک جنگ کے اندر آپ کی سر کی ٹوپی گر گئی تو آپ لڑائی کی بجائے تلوار چلانے کی بجائے گھوڑے سے نیچے اتر کے اپنی ٹوپی کی تلاش کر رہے ہیں، کسی نے پوچھا خالد اتنی گمسان کی لڑائی میں آپ لڑائی چھوڑ کے تو یہ اپنی ٹوپی کی تلاش میں پڑے ہوئے ہو کو وار کر دے گا، حضرت خالد بن ولید نے کیا کہا، جواب دیا سونے کے قلم سے لکھنے والا یہ جملہ سن لے ان کا، انہوں نے فرمایا تمہیں کیا پتا کہ میں اس بال کی تعظیم کیوں کر رہا ہوں، یعنی میں اس ٹوپی کے اندر حضور کے بال مبارک رکھے ہیں اور وہ جو حضور کے بال مبارک ہیں وہ میری فتح کا سبب بنا کرتے ہیں، اس لیے میں اپنے سر پر رکھتا ہوں۔ اب آپ اندازہ کر لیں میرے تیرے بال کی کیا حیثیت ہے اور آمنہ کے لال جناب محمد الرسول اللہ کی ظلم کی کیا شان ہے۔ ہم حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آبی رسول ایک بار رحمت عالم کا دست انور آپ کے سر کے سامنے یہاں بس سرکار نے محبت سے رکھ دیا، سبحان اللہ حضرت ابو محذورہ دیکھیے صحابہ کا عمل، حضرت ابو محذورہ نے ساری زندگی جہاں حضور کے ہاتھ لگ گئے وہاں سے بال نہیں کٹوائے، جب آپ بیٹھتے تو وہ بال اتنے لمبے ہو گئے کہ زمین کو جا لگتے، اور پھر صحابی لوگ مشورہ دیتے کہ آپ ان بالوں کو کٹوا کیوں نہیں لیتے، وہ کہتے ہیں مجھے قسم ہے رب کعبہ کی کہ جس جگہ پر میرے کریم کے ہاتھ لگ گئے ہیں حضور نے ہاتھ لگ دیے مس کر دیا ہے، میں ان بالوں کو کبھی بھی نہیں کٹواؤں گا، یہ میرے ساتھ رہیں گے زندگی بھر رہیں گے، جب میں قبر میں جاؤں گا تو یہ بال میرے ساتھ، یہ عمل ہے۔
میرے کریم آقا کے غلاموں کا تمہیں اپنے پیارے تمام ناظرین کی خدمت میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والوں, حضور کی ہر چیز سے محبت کرو. حضور جہاں ہاتھ رکھ دیں ان ہاتھ رکھے ہوئے بالوں کی تعظیم صحابہ نے کی ہے, وہ جس زمین پر لیٹ جائیں اس زمین کی تعظیم کی ہے, حضور کے جس جو عصا دیا اس عصا کی تعظیم کی ہے, حضور کے نالین کی تعظیم کی ہے, حضور کی امامہ کی تعظیم کی ہے, حضور کی قمیض مبارک کی تعظیم کی ہے, حضور کے لعاب تن کی تعظیم کی ہے, حضور کے غسالہ کا پھنوں کا جو پانی تھا اس کی تعظیم کی ہے. تو میرے بھائیوں اس محبوب, بلکہ بات اور بھی آگے ہے انشاءاللہ باذن اللہ گفتگو ہوتی رہے گی اور میں آپ کے خدمت میں یہ ساری خوبصورت موتی کوشش کروں گا کہ بکھیرتا رہوں اور آپ ان کو چنتے رہیں, ہم بھی چن کے انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں. اللہ میرا آپ کا ہم یہ ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.